گرینڈ سٹی سائے عالمگیر کھاریاں کے بی ایس ایم آفس میں دعائیہ تقریب کا انعقاد۔ صاحبزادہ سلطان بہو فیاض الحسن سروری کی خصوصی شرکت۔ گرینڈ سٹی کھاریاں سرائے عالمگیر کے معروف پراپرٹی ڈیلر چیف ایگزیکٹو بی ایس ایم مارکیٹنگ آصف خان نے اپنے دفتر میں خیر و برکت کے لیے دعائیہ تقریب کا اہتمام کیا، جس میں صاحبزادہ حضرت سلطان بہو سلطان فیاض الحسن نے خصوصی شرکت کی۔ تقریب کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا۔ حاضرین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں گناہ عقیدت پیش کیے۔ اس موقع پر فرقہ سے خطاب میں حضرت سلطان فیاض الحسن نے چیف ایگزیکٹو ایس بی ایم آصف خان اور ان کی ٹیم کی سابقہ کارکردگی کو بے حد سراہا اور اس امید کا اظہار کیا کہ چیف ایگزیکٹو آصف خان کی قیادت میں ایس بی ایم انتظامیہ اپنی سابقہ کارکردگی کو برقرار رکھتے ہوئے گرینڈ سٹی سرائے عالمگیر میں آنے والے عوام کی خدمت میں نمایاں کردار ادا کرتی رہے گی۔ نامور پراپرٹی ڈیلر بھی موجود تھے۔ ارشد قاضی، سکائی نیوز، سرائے عالمگیر۔ مزید خبروں اور اپ ڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے skynews.com.pk۔